سے حسد نہ ہو. کیا مطلب ہے؟ چاہے وہ انسان کوئی بھی ہو اس کا دھرم ہو. اسلام کی تاریخ ہے. دیکھو آج سارے ہندوستان میں اللهم إنا نشهدك أنت الله لا إله إلا أنت أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على سيدنا عبدك ورسولك محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وبارك وسلم كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى. اے اللہ ہم گواہی دیتے ہیں کہ آپ ہی ہمارے اللہ ہیں. اے اللہ آپ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے ہمارا. اے پروردگار آپ احد ہیں صمد ہیں, آپ کا کوئی شریک نہیں ہے, آپ صمد ہیں. ساری دنیا آپ کی محتاج ہے, آپ کسی کے محتاج نہیں ہیں. اے اللہ ہمارا ایمان ہے کہ نہ آپ کی کوئی ماں ہے, نہ آپ کا کوئی باپ ہے, نہ آپ کی کوئی اولاد ہے. اے اللہ آپ کی ذات ہر عیب سے پاک ہے اور ہر کمال سے آپ کی ذات متصف ہے. اے اللہ آپ ہمیشہ سے ہیں, ہمیشہ رہنے والے ہیں. اے اللہ ہمارا ایمان ہے کہ آپ جیسا کوئی نہیں ہے. اے اللہ ہمارے آقا اور ہمارے سردار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر بے حساب اپنی رحمتیں نازل فرما, ان کے صحابہ پر بے حساب رحمتیں نازل فرما. اے پروردگار ان کی ازواج مطہرات ہماری ماؤں پر بے حساب رحمتیں نازل فرما, ان کے اہل بیت پر بے حساب رحمتیں نازل فرما. اے اللہ آپ نے ہمیں ایمان عطا فرمایا ہے. اے اللہ اسلام عطا فرمایا ہے. اے اللہ ہمیں ایمان اور اسلام کی تعلیمات کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ دنیا ہمارے رشتے کو اسلام و ایمان سے توڑنا چاہتی ہے. اے اللہ ہمارے رشتے کو مضبوط سے مضبوط تر فرما. اے اللہ ہماری دنیا کو اور ہماری آخرت کو اسلامی دنیا اور ایمانی آخرت بتا بنا, ایمانی دنیا بنا. اے اللہ ہمارے ایمان